السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ہماری پانچویں ویڈیو ہے، کھانا کھاتے وقت کوئی سلام کرے تو جواب دینا کیسا ہے۔ آئیے دیکھتے اور سنتے اور عمل کرنے کی کوشش کرتے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرے، کمنٹ کرے اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرے۔ دوستو ویڈیو شیئر کیا کرے، اچھی بات پھیلانا بھی صدقہ کی جاریہ ہے، اور چینل کو بھی سبسکرائب کرے۔ دوستو ایڈوکیٹ محمد فیض سید صاحب کی چینل کا لنک ڈسکرپشن میں، آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ ان کی چینل کو بھی ضرور وزٹ کریں۔ بھائی نے ایک بڑا اچھا سوال کیا کہ لوگ کھاتے وقت سلام نہ کرتے ہیں نہ جواب دیتے ہیں، اس کا کیا معاملہ ہے؟ بلکہ میں نے بھی دیکھا کہ ایک دعوت میں گیا، میں نے سلام کر دیا، ایک شخص کھا رہا تھا تو وہ مجھ سے بھنک گیا۔ کچھ لوگ ہوتے نا، وہ پہلے سے دل میں کچھ رکھتے ہو، اچھا یہ ہے کیا فائدہ، میں تو نہیں پہچانتا ہوں، میں نے سلام کر دیا۔ ہم اس میں اب بتاتا ہوں، اتنے ادب نہیں کہ بولے آپ کو سلام نہیں کرتے کھاتے وقت، میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، مجھ سے غلطی ہوگی، اب کیا کہوں؟ چونکہ اب وہ پہلے سے پتا نہیں کس چیز سے میرے جلا ہوا تھا، اب میں کیوں اس کو بولوں وہ بحث کرو۔ میں نے کہا اچھا ایسا، مجھ سے غلطی ہوگی، ٹھیک ہے خاموش بڑھ گئی۔ تو یہ بہت زیادہ ہے لوگوں میں کہ کھاتے وقت نہیں کر، دیکھیے کھاتے وقت بات نہیں کرنا جو بولا جاتا ہے وہ بچوں کو تربیت کے لیے بولا جاتا ہے۔ کہیں کھاتے وقت بات کریں گے، چاول کھا رہے ہیں، روٹی کھا رہے ہیں، سانس کی نالی میں نہ اٹک جائے۔ لیکن جو لوگ بڑے ہو جاتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے بات کرتے کرتے کھانا کھاتے، کئی روایتیں ثابت ہیں، آپ کھانا کھا رہے تھے، لوگوں نے سلام کیا، آپ نے جواب دیا، آپ کھانا کھا رہے تھے، لوگ آئے، بات چیت کی، آپ کھاتے ہوئے بات کیا، آپ نے پیتے ہوئے بات کیا۔ تو بچوں کو تربیت کے لیے بولتے بیٹے کھاتے وقت بات نہیں کرنا تاکہ سانس کے نہ، لیکن اب بڑا جو صحیح سالم آدمی ہے، جیسے آپ بڑوں کو بولتے ہیں نا ہنسو مت کھاتے ہو، چاول کھا رہے تم، چاول کیا ہوتا، ایک ایک دانہ ہوتا ہے نا، اڑ کر چلے گا سانس کی نالی میں تو بہت مشکل ہوتی۔ تو یہ صرف تربیت کے لیے، لیکن جواب دینے میں بھی کوئی حرج نہیں، سلام کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ بہت سے لوگ کھانا کھاتے وقت نہ سلام کرتے نہ جواب دیتے، اذان ہوتے وقت نہ سلام کرتے نہ جواب دیتے۔ ہاں آپ اذان کا جواب دے رہے ہیں تو آپ اشارہ کر دیں اس کو، اذان کے بعد اس کا جواب دینے کے بعد کہے وعلیکم السلام، لیکن ہرگز وہاں حرام نہیں۔ ورنہ بہت سے لوگ اذان کے وقت آپ سلام کرے تو کیوں، اذان ہو رہی، اذان ہو رہی بولتا تو سلام کا جواب نہیں دے سکتا، وہ بول رہا وعلیکم السلام، اتنا سے بولنا نہیں ہوتا۔ تو خاموخواہ کے لوگ ہیں نا، شریعت کو سخت بنانا چاہتے ہیں، مشکل بنانا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا کھاتے وقت سلام کیا بھی جا سکتا ہے، کھاتے وقت جواب دیا بھی جا سکتا ہے۔ وہ بچوں کو تربیت کے لیے کہا جاتا ہے کہ بات مت کرو، لیکن بات مت کرو سے مراد خاموخواہ کی بات، ٹھیٹھی ٹھاٹا فالتو باتیں مت کرو بیٹا، کھانا کھاؤ۔ لیکن اللہ کا ذکر کیا جا سکتا ہے، دعوت تبلیغ کی بات کی جا سکتی ہے، لوگ اپنے بزنس کی پلاننگ کر سکتے کھاتے وقت، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ کسی نے ایک سوال کیا، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔